salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ قرآن کریم پڑھنے کا یہ تھا کہ 3 دن سے پہلے قرآن کریم ختم نہیں فرماتے تھے, اس لیے کیونکہ جب انسان 3 دن سے بھی پہلے ختم کرتا ہے تو اصل میں اتنی جلدی پڑھتا ہے اور اتنی تیز ہوتی ہے اس کی سپیڈ کہ وہ کچھ بھی سمجھ نہیں پاتا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن میں کم از کم قرآن ختم کیا, تو اسی طرح سے کرنا چاہیے, یہ نہیں کہ ایک رات میں یا ایک ہی دن کے اندر سارا ختم کیا جائے.